बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ट्राइटल सक्सेस चैनल की जानिब से आप सबको अपनी चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इस्लामियात MCQs का एक सिलसिला शुरू किया था जो कि सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इस्लामियात और ईटा के तमाम टेस्टों के लिए, तमाम जॉब टेस्टों के लिए इंतहाई अहम है और ये इंतहाई अहम MCQs है। मैंने कल भी एक वीडियो इसी MCQs का पार्ट 1 अपलोड किया था, तो आज उसी सिलसिले में पार्ट 2 अपलोड कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 है, किस सहाबी को फातिह सिंध कहते हैं? तो ये सहाबी नहीं है, ये जर्नेल है। तो मोहम्मद बिन कासिम ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 18 है, फातिह खैर कौन है? फातिह खैर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 19 है, जामिउल कुरान किस सहाबी को कहते हैं? तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान को जमा किया था। ऑप्शन ए करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 20 है, कसीरुर राविया किस सहाबी को कहते हैं? तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सबसे ज़्यादा हदीस मरवी है। क्वेश्चन नंबर 21 है, हवारी रसूल किस सहाबी का लक़ब है? तो हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ऑप्शन बी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 22 है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आखिरी वही नाजिल हुई तो 10 हिजरी में। ऑप्शन सी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 23 है, सहीफ़े सादिक़ा किस सहाबी से मंसूब है? यानी मजमूल अहादीस। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ऑप्शन सी करेक्ट है। और 24 नंबर क्वेश्चन है, सियाह सत्ता कब मदऊन हुई? तीसरा दौर। ऑप्शन सी करेक्ट है। और 25 नंबर क्वेश्चन है, अहादीस की सबसे मोतबर किताब कौन सी है? तो सही बुखारी शरीफ। ऑप्शन बी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 26 है, मदनी सूरतें बयान करती हैं ख़ास तौर पर माशरती और मजहबी क़वानीन, जबकि मक्की सूरतों में ज़्यादातर अक़ायद वग़ैरह की बहस होती है। 27 नंबर क्वेश्चन है, कुरान मजीद की सूरतों में से किस सूरत को उरूसुल कुरान, सूरह रहमान, इसको कुरान की दुल्हन भी कहते हैं? तो ऑप्शन सी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 28 है, कुरान करीम का नज़ूल किस महीने को शुरू हुआ? रमज़ान। ऑप्शन ए करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 29 है, कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा किसने लिया? तो अल्लाह ताला ने। ऑप्शन बी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 30 है, मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस किसको कहते हैं? जिसको इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है, इसकी तरतीब मुख्तलिफ हो सकती है, आगे पीछे है। किस इस्लामी मुल्क को दूध और शहद की सरजमीन कहते हैं? तो लेबनान। ऑप्शन डी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 13 है, उस मुसलमान शख्सियत का नाम बताएं जिन्हें सबसे पहले नोबल इनाम दिया गया। अनवर सादात। ऑप्शन ए करेक्ट है। और 14 नंबर क्वेश्चन है, उस वाहिद मुसलमान औरत का नाम बताएं जिन्होंने अमन का नोबल इनाम हासिल किया। तो खुदेजा मस्तूर। इसको ज़रा थोड़ा कंफर्म भी कर दें। ऑप्शन ए करेक्ट है। ऑप्शन बी और डी नहीं दिया गया है, तो मेरे ख्याल के मुताबिक मेरा सबसे ज़्यादा गुमान है कि ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 15 है, दिसंबर 1991 में कितने मुसलमान रियासतों ने रूस से आज़ादी हासिल की? 5 ने। ऑप्शन बी करेक्ट है।
تاجکستان، آذربائیجان یہ وغیرہ۔ 16 نمبر کویشچن ہے اس اسلامی ملک کا نام بتایا جہاں سے خط استوا گزرتا ہے۔ انڈونیشیا، آپشن اے کریکٹ ہے۔ اور 17 نمبر کویشچن ہے فیصل مسجد کہاں واقع ہے؟ اسلام آباد، پاکستان میں۔ اور کویشچن نمبر 18 ہے مردوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی ہے۔ اور 19 نمبر کویشچن ہے بچوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی ہے۔ 20 نمبر کویشچن ہے اسلامی دنیا کا پہلا شفا خانہ 707 عیسوی میں کس شہر میں قائم ہوا؟ تو بغداد میں، آپشن ڈی سی کریکٹ ہے۔ اور 21 نمبر کویشچن ہے کس خلیفہ راشد نے سب سے پہلے امیر المومنین کا لقب اختیار کیا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور 22 نمبر کویشچن ہے وسلم نے سب سے پہلے کس کی امامت میں نماز ادا کی؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی کریکٹ ہے۔ پہلی اسلامی ریاست کہاں قائم ہوئی؟ مدینہ میں، آپشن اے ہے۔ 24 نمبر کویشچن ہے مسیلمہ کذاب نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا، اس کا تعلق کس علاقے سے تھا؟ یمامہ، آپشن بی کریکٹ ہے۔ 25 نمبر کویشچن ہے پہلا غزوہ کون سا ہے؟ غزوہ ابوا، آپشن اے ہے۔ اور 26 نمبر کویشچن ہے غزوہ خیبر کس ہجری میں ہوا؟ 7 ہجری، آپشن اے کریکٹ ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں 16 نمبر کویشچن ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ تو بائی کا، دونوں بائی تھے، آپشن بی کریکٹ ہے۔ اور 17 نمبر کویشچن ہے ابو الانبیاء کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام، اس کے اولاد میں، یعنی نبیوں کا باپ، اس کے اولاد میں، ابراہیم علیہ السلام کا اولاد میں بہت زیادہ انبیاء آ چکے ہیں۔ 18 نمبر کویشچن ہے کس پیغمبر کو مچھلی نے نگل لیا تھا اور وہ 40 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ حضرت یونس علیہ السلام۔ اس کے ساتھ ہی بھی یاد رکھیے کہ حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ تو 40 دن۔ 19 نمبر کویشچن ہے غزوات کی تعداد 27 ہے، آپشن ڈی کریکٹ ہے۔ اور 20 نمبر کویشچن ہے زید بن حارثہ کا نام کس سورہ میں آیا ہے؟ سورہ احزاب میں، آپشن اے کریکٹ ہے۔ 21 نمبر کویشچن ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کل کتنے حج کیے؟ ایک حج کیا تھا نبی علیہ السلام نے، آپشن اے کریکٹ ہے۔ 22 نمبر کویشچن ہے صفی اللہ سے کون سے نبی مراد ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ اور 23 نمبر کویشچن ہے کس نبی نے علم فلکیات کا آغاز کی ابتدا کیا؟ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے، آپشن بی کریکٹ ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں 24 نمبر کویشچن ہے کس نبی نے علم الحساب کا آغاز کیا؟ تو یہ بھی حضرت ادریس علیہ السلام نے، آپشن سی کریکٹ ہے۔ 25 نمبر کویشچن ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سال پیدائش کو کیا کہا جاتا ہے؟ عام الفیل، آپشن اے کریکٹ ہے۔ 26 نمبر کویشچن ہے مدینہ کی طرف ہجرت کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اونٹی پر سفر کیا اس کا نام قصوہ تھا۔ اور دلدل نبی علیہ السلام کے خچر کا نام تھا، تو اسے بھی یاد رکھیں۔ 27 نمبر کویشچن ہے دنیا کا پہلا تحریری آئین کون سا تھا؟ میثاق مدینہ، آپشن بی کریکٹ ہے۔ اور 28 نمبر کویشچن ہے غزوہ احد کی شکست کی وجہ مال تھی، کس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے مال کی محبت سے منع فرمایا؟ آل عمران، سورہ آل عمران میں، آپشن اے ہے۔ 29 نمبر کویشچن ہے اللہ تعالیٰ نے وقفہ وقفے سے نبی بنی نوع انسان کی رشد ہدایت کے لیے کتنے انبیاء مبعوث فرمائے؟ 1,24,000۔ 30 نمبر کویشچن ہے 4 ممتاز ترین فرشتے یہ ہیں: حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ جبرائیل علیہ السلام وحی پہنچاتے تھے، حضرت میکائیل علیہ السلام بارش اور مخلوق کو روزی پہنچاتے ہیں، اسرافیل علیہ السلام قیامت کے دن سور پھونکے گی، اور عزرائیل علیہ السلام اس مخلوقات سے روح قبض کرتی ہے، یہ اس کی ڈیوٹیاں ہیں،
یہ بھی یاد رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرے۔ تھینکس فار واچنگ۔